نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد وقال قرينه هذا ما لدي عتيد ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد والذين هم من خشية ربهم مشفقون ہر قسم کی تعریف بزرگی اور بڑائی اس اللہ وحدہ لا شریک کے لیے ہے جس نے اس ساری کائنات کو پیدا کیا درود اور سلام ہو رحمت للعالمین خاتم النبیین محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر جن کی زندگی اللہ کی بندگی اور عبادت سے عبارت تھی صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین تابعین تبع تابعین تمام مؤمن مرد اور عورتوں پر اللہ کی رحمت اور اس کی سلامتی ہو آمین محترم بزرگوں نوجوانوں اور قابل احترام میری ماں اور بہنوں رمضان کا عظیم مہینہ ہم سے رخصت ہوا شوال کے مہینے میں ہم سب سانس لے رہے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کا کرم اور اس کا شکر ہے کہ اس نے ماہ مبارک میں زیادہ سے زیادہ اس کی بندگی کو بجا لانے گزشتہ 2-3 سالوں سے رمضان کی جو رونق مسلمانوں کے مابین نظر نہ آ رہی تھی پروردگار کا کرم ہے کہ ماہ رمضان میں رب العالمین نے عبادت کی ایک عجیب و غریب رونق دوبارہ مسلمانوں کے مابین لوٹ آئی اللہ تبارک و تعالیٰ کی کرم فرمائی اور اس کا شکر ہے قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے روزوں کے مسائل کو بیان کرنے کے بعد سورہ بقرہ کی ایک آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا وَلِتُكَبِّرُ اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ اے بندو رمضان میں عبادات کی جو تمہیں توفیق ملی
رمضان میں اللہ کی بندگی کو بجا لانے کی جو تمہیں ہدایت ملی اس پر تمہیں اللہ کی بڑائی بیان کرنی چاہیے، اس پر تمہیں اللہ تعالیٰ کی کبریائی اور بڑائی بیان کرنی چاہیے۔ عموماً ہوتا یہ ہے کہ ایک مسلمان اگر بندگی کو بجا لائے، تھوڑی بہت عبادت کر بیٹھے، تو شیطان اس کے دل میں یہ وسوسہ ڈالتا ہے کہ تم نے بہت کما لیا اخروی اعتبار سے، اور تم نے بہت ذخیرہ کر لیا، اور جس کے نتیجے میں انسان اپنے آپ کو عبادات کے میدان میں باقی رکھنے میں ناکام نظر آتا ہے۔ اس لیے کہ ہم دیکھتے ہیں بہت سارے مسلمان مطمئن ہو جاتے ہیں، رمضان میں ہم نے خوب عبادت کر لی، رمضان میں ہم نے خوب فرائض کے ساتھ نوافل اور سنتوں کی پابندی کر لی، رمضان میں ہم نے تلاوت کا اہتمام تو کر لیا، اب باقی مہینے اپنی مرضی سے ہم گزاریں گے۔ تو دوستو یاد رکھیں، رمضان میں جو کچھ ہمیں توفیق ملی، جتنی کچھ عبادت بجا لانے کی، اگر اللہ کی توفیق نہ ہوتی تو ہم عبادت کو بجا نہ لا پاتے۔ ہم نے عبادت کو بجا لایا، یہ اللہ کی بہت بڑی کرم فرمائی ہے، کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ کے کتنے ایسے بندے ہیں، رمضان کا مقدس مہینہ انہوں نے بھی پایا، لیکن جیسے رمضان سے پہلے غفلت بھری زندگی تھی، رمضان میں بھی وہی غفلت بھری زندگی انہوں نے گزار دی، کوئی بدلاؤ نہیں آیا، عبادت کے ناحیے سے کوئی تبدیلی ان کے اندر نہیں آئی۔ اللہ کی کرم فرمائی ہے ان بندوں پر جنہوں نے ماہ مقدس کی قدر کی اور ماہ مبارک میں زیادہ سے زیادہ عبادات کا اہتمام کیا۔ اب رمضان کے گزرنے کے بعد یہ ہم میں سے ہر ایک کی ذمہ داری ہے کہ ہم سب سے پہلے اللہ کی بڑائی بیان کریں۔ اسی لیے عید کے دن اللہ اکبر اللہ اکبر نعرہ تکبیر جو بلند کرتے ہیں، اور زبان پہ جو نعرہ تکبیر جو جاری رہتا ہے، اس کی وجہ یہی کہ بندہ کہیں عبادت کے مسئلے کو لے کر غرور میں مبتلا نہ ہو جائے کہ میں نے بہت کچھ کر لیا، ہم نے جو کچھ کیا وہ اللہ تعالیٰ کے محض کرم اور فضل سے ہم نے کیا۔ دوستو جس قدر ہم اللہ کا شکر بجا لائیں گے، اللہ اس میدان میں ہمیں مزید توفیق عطا فرمائیں گے۔ امام ابن قیم رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ مفتاح المزید یا شکر، مفتاح المزید یا شکر، اگر کوئی بندہ اور حاصل کرنا چاہتا ہے، اس کی چابی اور کنجی یہ ہے کہ انسان شکر گزاری کو اختیار کرے۔ عبادت کے بعد اگر آپ نے شکر گزاری کو اختیار کیا، پھر اللہ آپ کو عبادت کی توفیق دیں گے۔ جیسے دنیاوی اعتبار سے اس فارمولے کو ہم اچھی طرح سے جانتے ہیں، کوئی بھی نعمت آپ کو ملی، آپ اس کا شکر بجا لاتے ہیں، اللہ نعمت میں اضافہ کرتے ہیں اور آپ کو نوازتے ہیں، یہ اللہ کا وعدہ ہے، لئن شکرتم لازیدنکم، اگر تم نے شکر گزاری کو بجا لایا ہم تمہیں اور نوازیں گے۔ اللہ نے تمہیں کوئی دولت دی، اس پر شکر گزاری ادا کیجئے، اللہ تمہیں اور دولت سے نوازیں گے اور نعمت سے تمہیں مالا مال کریں گے۔ یہ صرف دنیاوی اعتبار سے نہیں دوستو، بلکہ اخروی اعتبار سے بھی ہمیں شکر گزاری بجا لانی چاہیے۔ عبادت کی اگر ہمیں توفیق ملی ہے تو یہ اللہ تعالیٰ کی کرم فرمائی ہے، اس پر اللہ کا شکر بجا لائیے، اللہ تعالیٰ مزید ہمیں عبادات کے مواقع فراہم کریں گے، عبادات کے راستے ہمارے لیے ہموار کریں گے، عبادت کو ہمارے لیے اللہ آسان فرما دیں گے۔ تو شکر گزاری بجا لانے کا یہ موقع ہے، اور شکر گزاری کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ سے اپنے اعمال کی قبولیت کی دعا بھی کرنی چاہیے۔ قبولیت اعمال کی فکر یہ مؤمن کی پہچان ہے۔ کوئی بھی نیک کام کرنے کے بعد ہم مطمئن نہ ہوں، بلکہ اس عمل کی قبولیت کے مسئلے کو لے کر اللہ تعالیٰ سے ہمیں دعا کرنی چاہیے۔ کتنی بہترین دعا اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں پہلے پارے میں نقل کیا، ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام جب اللہ کے حکم سے کعبۃ اللہ کی تعمیر سے فارغ ہوتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام کو جو دعا سکھائی وہ یہی، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ تعمیر کعبہ ایک مبارک عمل ہے، تعمیر کعبہ ایک عبادت ہے، اور عبادت سے فارغ ہونے کے بعد ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام نے فکر کی کہ یہ عظیم عمل اور یہ عظیم عبادت اللہ کے دربار میں قبول ہو جائے۔ صرف فکر نہیں کی بلکہ اللہ سے انہوں نے دعا کی، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، اے پروردگار تو ہماری عبادت کو قبول فرما۔
تقبل منا, تو ہماری عبادت کو قبول فرما. کیوں؟ انک انت السمیع العلیم, اے پروردگار بے شک تو خوب سننے والا اور خوب جاننے والا ہے. اس دعا کا ہمیں کثرت سے اہتمام کرنا چاہیے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں سورہ مومنون میں کہا کہ اللہ پر ایمان لانے والے بندے وہ ہوتے ہیں, اللہ سے ڈرنے والے بندے وہ ہوتے ہیں جو عبادت کو بجا لانے کے بعد اس عبادت کی قبولیت کے سلسلے میں ڈر اپنے اندر پیدا کرتے ہیں اور اللہ سے دعا کرتے ہیں. والذین هم من خشیۃ ربہم مشفقون. خطبہ مسنونہ کے بعد یہ آیت کریمہ آپ کے سامنے تلاوت کی گئی, جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اللہ سے ڈرنے والے اور اللہ پر ایمان لانے والے بندے کون ہیں؟ کہا کہ جو اپنے پروردگار کی خشیت سے ہمیشہ ڈرتے رہتے ہیں. میں عائشہ رضی اللہ عنہا نے اللہ کے نبی سے پوچھا, اے اللہ کے رسول, یہ ڈرنے والے کون ہیں؟ کیا یہ وہ لوگ ہیں جو زنا کرتے ہیں, جو چوری کرتے ہیں, جو ڈاکہ ڈالتے ہیں, جو جھوٹ بولتے ہیں, جو شراب پیتے ہیں؟ کیا یہ وہ لوگ ہیں اے اللہ کے رسول؟ تو اللہ کے نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم نے, لا یا بنت الصدیق, نہیں اے صدیق کی بیٹی, یہ وہ لوگ نہیں ہیں, بلکہ یہ تو وہ لوگ ہیں جو نماز پڑھتے ہیں, روزہ رکھتے ہیں, صدقہ و خیرات کرتے ہیں, پھر بھی ان کے دلوں میں ڈر لاحق رہتا ہے کہ کہیں یہ اعمال اللہ کے دربار میں قبول نہ ہوں. اللہ اکبر. نیک بندوں کی یہ پہچان کہ عمل کرنے کے بعد اس عمل کی قبولیت کی فکر ان کے اندر ہوتی ہے. عمل کی قبولیت کی فکر ہمارے اندر ہونی چاہیے. رمضان کے بعد رمضان میں جو اعمال ہم نے بجا لایا, ان اعمال کو بجا لانے کی توفیق محض اللہ تعالیٰ کی ہدایت سے ہمیں ملی, اور اس کے بعد اللہ کا شکر بجا لائیں اور ان اعمال کی قبولیت کی ہمیں فکر کرنی چاہیے. ایک اور پیغام جو رمضان کے بعد والے اس پہلے جمعہ میں ہم آپ تمام کو دینا چاہتے ہیں وہ یہ ہے دوستو, رمضان میں جو ہمیں ہدایت ملی نا, رمضان میں بندگی کی جو توفیق ہمیں ملی نا, اس کی ہمیں حفاظت کر لینی چاہیے. کیونکہ اللہ کے بہت سارے بندے ایسے ہوتے ہیں ہدایت ملنے کے بعد جب ہدایت پر ہماری توجہ نہیں ہوتی ہے, ہم فکر نہیں کرتے ہیں, پھر ہدایت کے راستے سے ہم ہٹ جاتے ہیں. فکر کریں دوستو, ہدایت ہمیں ملی, اللہ کی قسم ہمیں ہدایت ملی. رمضان سے پہلے ہماری زندگی کیا تھی اور رمضان میں سبحان اللہ خاص کر اس رمضان ہم نے دیکھا, گزشتہ 2-3 سالوں سے رمضان کے موسم میں لوگ ترس رہے تھے مساجد میں حاضر ہونے کے لیے, لیکن مسجدوں کے دروازے بند کر دیے گئے حالات کی نزاکت کو لے کر. لیکن اس مرتبہ اللہ کا کرم ہے کہ وہی پرانی رونق جو ہے لوٹ آئی رمضان میں, وہی عبادات کی رونق لوٹ آئی, عبادات کا وہ عظیم منظر ہم نے دیکھا بجا لاتے ہوئے. دنیا بھر کے مسلمانوں نے پر امن اور پر سکون طریقے سے اللہ کی بندگی کو بجا لایا. اے اللہ تیرا ہی کرم ہے, اگر تیری توفیق نہ ہوتی تو یہ پر امن اور پر سکون ماحول رمضان میں ہمیں نصیب نہ ہوتا. اب ہمیں کرنا کیا ہے دوستو؟ ہمیں کرنا یہ ہے کہ جو ہدایت ہمیں ملی ہے اس ہدایت کی تڑپ اپنے اندر پیدا کیجئے اور اس کو باقی رکھیے اور اس کی حفاظت کیجئے. دوستو قرآن مجید کی ایک مشہور دعا ہے جو سورہ آل عمران میں ہے, میں تو کہوں گا کہ ہر مسلمان کو یہ دعا یاد ہونی چاہیے, ہر مسلمان کو یہ دعا یاد ہونی چاہیے, اپنی دعاؤں میں اس دعا کا خاص اہتمام کرے. بڑی جامع دعا ہے. اللہ تعالیٰ نے سورہ آل عمران میں کہا, ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا, ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا, اے ہمارے پروردگار تو نے ہمیں ہدایت دی اور ہدایت کے بعد ہمارے دلوں کو ٹیڑھا نہ کر, ہمارے دلوں کو غلط راستے پر نہ لے جا. اللہ اکبر. ہدایت ہمیں ملی رمضان میں, اب ہمیں یہ دعا کرنی چاہیے دوستو, ہدایت کے بعد اے پروردگار ہمارے دلوں کو تو غلطیوں کی طرف نہ موڑ دے, ہمارے دلوں کو صرف بازار کی زینت کے لیے نہ موڑ دے, ہمارے دلوں کو خواہشات کی طرف نہ موڑ دے, ہمارے دلوں کو باطل کی طرف نہ موڑ دے, ہمارے دلوں کو بدعات و خرافات کی طرف نہ موڑ دے. اے اللہ تو ہمارے دلوں کو اسلام کی طرف موڑ دے, ہمارے دلوں کو تو مساجد کی طرف موڑ دے, ہمارے دلوں کو تو تلاوت قرآن کی طرف موڑ دے, ہمارے دلوں کو تو نماز کی پابندی کی طرف موڑ دے. ہر مسلمان کو یہ دعا کرنی چاہیے دوستو, ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا, ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا, اے اللہ تو نے ہمیں ہدایت دی اور ہدایت کے بعد تو ہمارے دلوں کو ٹیڑھا نہ کر. اس دعا کو سامنے رکھتے ہوئے
مجھے اور آپ کو جائزہ لینا چاہیے دوستو. رمضان کے گزرے کتنے دن ہوئے؟ چند دن بس. چند گھنٹے ہم کہہ سکتے ہیں، چند گھڑیاں گزری ہیں رمضان کے بعد، انگلیوں پہ گن سکتے ہیں آپ کتنے دن گزرے. اور ان چند ایام تو گزرے، چند لمحات تو گزرے، لیکن ہمارا حال کیا ہے دوستو؟ ہمارا حال کیا ہے؟ عید کے دن ہمارا حال کیا تھا؟ ظہر کی نماز، عصر کی نماز، مغرب کی نماز اور عشاء کی نماز، ان چار نمازوں کو لے کر اپنا جائزہ لے کر دیکھیں کہ رمضان نے آپ کے اندر بدلاؤ لایا یا نہیں. آپ خود فیصلہ کر سکتے ہیں اور میں خود فیصلہ کر سکتا ہوں. چند گھنٹے اور لمحات گزرتے نہیں، ہماری وہی غفلت بھری زندگی شروع ہو جاتی ہے دوستو. کیوں؟ کیونکہ ہم اہتمام نہیں کرتے ہیں. اللہ کے نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم نے، ان قلوب العباد بین اصبعی اصبعی الرحمن یقلبها کیف یشاء، بے شک اللہ تبارک و تعالی کے دو انگلیوں کے درمیان تمام بندوں کے دل ہیں، اللہ تعالی جدھر چاہے ادھر موڑ دیتا ہے، کبھی خیر کی طرف، کبھی شر کی طرف، کبھی بھلائی کی طرف، کبھی برائی کی طرف، کبھی اچھائی کی طرف، کبھی برائی کی طرف، اللہ تعالی انسانوں کے دلوں کو موڑ دیتے ہیں. کیسے موڑتے ہیں؟ ہمارے دلوں میں جو فکر ہوتی ہے نا، اس فکر کو لے کر. بتائیے دوستو، رمضان میں ایک حد تک ہم نے اپنی خواہشات کو قابو میں رکھا ہے کہ نہیں؟ اپنے آپ کو اسلام کے دائرے میں رکھا، اور رمضان کی گھڑیاں رخصت ہونے کا بہت سارے مسلمان انتظار کر رہے تھے. کیوں؟ تاکہ وہ قید و بند ہم پر سے ٹوٹ جائیں، وہ اسلام کی ساری حدوں کو ہم پار کر دیں. اور ہوا نہیں ہوا. کتنے اللہ کے ایسے بندے ہیں جنہوں نے عید کے دن اپنی نگاہوں کو غلط چیزوں کے حوالے کر دیا. کہ یہی تقویٰ ہے کہ رمضان میں ہم نے اللہ تعالی کی بندگی کو بجا لایا، اور اسی کا ڈر اختیار کرتے ہوئے پنج وقتہ نمازوں کی ہم نے پابندی کی، نگاہوں کی ہم نے حفاظت کی، کانوں کی ہم نے حفاظت کی، اور اسی کان اور آنکھ کو ہم نے رمضان کے بعد گناہوں کے حوالے کر دیا. یاد رکھیں دوستو، رمضان کا مہینہ اس لیے نہیں آیا تھا کہ ہم صرف رمضان کے مسلمان بن کے رہیں، بلکہ رمضان اس لیے آیا تھا کہ رمضان کے بعد بھی ہمارے اندر وہ مسلمانیت باقی رہے، وہ مسلمانیت ہمارے اندر باقی رہے. اور افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ آج بہت سارے مسلمانوں نے اپنی اس پہچان کو کھو دیا دوستو. معافی کے ساتھ، بہت سارے میدان میں ہم اپنی پہچان بتاتے ہی نہیں کہ ہم کون ہیں، اور آج اسی کی بہت سخت ضرورت ہے. حالات بہت تیزی سے بدل رہے ہیں، خاص کر ہندوستان کے. اللہ تعالیٰ ہندوستان کے مسلمانوں کی حفاظت فرمائے، ہندوستان کی مسلم بچیوں کی اللہ حفاظت فرمائے، ہندوستان کے مساجد کی اللہ خصوصاً حفاظت فرمائے، ہندوستان کے مدارس اسلامیہ کی اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے. دشمنان اسلام تاک میں ہیں دوستو، انتظار میں ہیں کہ کب مسلمانوں پر حملہ کریں اور اس ہندوستان سے پورے مسلمانوں کے وجود کو مٹا دیں. ابھی آپ نے حالیہ جو ہے رپورٹ آپ نے سنی ہوگی کہ کرناٹک کے علاقے میں کہ ہندوؤں نے اپیل کی ہے موجودہ حکومت سے، اگر 8 تاریخ تک مساجد سے اگر لاؤڈ اسپیکر نہ ہٹائے جائیں تو 9 تاریخ کو کرناٹک کے ماحول میں وہ فساد قائم کریں گے، اور ہر مسجد کے سامنے وہ اپنا جو ہے بھجن جاری کریں گے تاکہ مسلمانوں کی عبادت میں وہ جو ہے یعنی پریشانی جو ہے پیدا کریں. اس طرح کی انہوں نے اپیلیں کی ہیں دوستو. ایسی نازک گھڑی میں ہم جانتے ہیں ہم مائنورٹی میں ہیں، ہمیں میدان میں کود پڑنا نہیں ہے، ان سے جہاد کرنا نہیں ہے، ان سے مقابلہ کرنے کا یہ وقت نہیں ہے، بلکہ اب ہمیں مقابلہ کرنا ہے اپنے اخلاق سے، اب ہمیں مقابلہ کرنا ہے عمل صالح سے، اب ہمیں مقابلہ کرنا ہے اپنے جو ہے مسلمانیت سے. ہم مقابلہ کریں تو سامنے والے کا سخت دل بھی پگھل سکتا ہے، اس کا دل بھی موم کی طرح نرم اور پگھل سکتا ہے دوستو. کیا مکے کی تاریخ ہمیں یاد نہیں؟ مکے کی تاریخ ہمیں یاد نہیں دوستو؟ اللہ کے نبی نے جب وحدانیت کو بلند کیا، کلمہ توحید کا اعلان کیا، تو ہر طرف سے مخالفتیں ہوئی، قدم قدم پر رکاوٹیں آئیں، مٹھی پر جماعت تھی مکی زندگی میں، لیکن ایسے ڈٹ کر رہے، جم کر رہے، ثابت قدم رہے مسلمان کہ مختصر سی مدت میں پوری دنیا کا نقشہ مسلمانوں نے بدل ڈالا. تو کہنے کا مقصود یہ ہے دوستو، رمضان سے ہم نے تربیت پائی، اس تربیت کا اثر اپنے اندر باقی رکھیں، اس تربیت کا اثر اپنے اندر باقی رکھیں، تبھی حالات کا ہم مقابلہ کر سکتے ہیں. مائنورٹی میں ہونے کے باوجود ہم دشمن جو ہے طاقتوں کو ہم جو ہے یعنی زیر کر سکتے ہیں، اور ان کے دلوں کو ہم فتح کر سکتے ہیں دوستو. یہ ہمارا ایمان مضبوط ہونا چاہیے. بتائیے آج مسلمانوں کی اللہ کے کرم سے کوئی کمی نہیں ہے،
ہے کیا نہیں؟ ہندوستان میں بظاہر مینورٹی میں ہیں لیکن ماشاءاللہ اچھی خاصی تعداد ہے مسلمانوں کی ہندوستان میں. پوری دنیا کی اگر بات کریں کہ کروڑوں اور اربوں کی آبادی ہے مسلمانوں کی, لیکن میں کہتا ہوں کہ آج مسلمانوں کی کوئی کمی نہیں لیکن باعمل مسلمان کی آج بہت کمی ہے دوستو, باعمل مسلمان کی آج بہت کمی ہے. کیا ہماری زبان گواہی دے رہی ہے کہ ہم مسلمان ہیں؟ کیا ہماری سڑکیں گواہی دے رہی ہیں کہ ہم مسلمان ہیں؟ کیا ہمارے تجارت گواہی دے رہی ہے کہ ہم مسلمان ہیں؟ کیا ہماری شادیاں گواہی دے رہی ہیں کہ ہم مسلمان ہیں؟ نہیں, اللہ کی قسم دوستو, ہماری حرکتیں, ہماری زبان, ہماری سڑکیں, ہماری گھریلو زندگی, ہماری اجتماعی زندگی, ہماری شادی بیاہ, ہمارے معاملات, ہماری تجارتیں, یہ سب گواہی دے رہی ہیں کہ ہم اسلام سے ہٹے ہوئے ہیں دوستو. اب بتائیے کہ اسلام سے ہٹ کر ہم چاہیں کہ جو ہے یہ اسلام اور اس کے شعائر جو ہے یعنی باقی رہیں, یہ بالکل عقل مندی کی بات نہیں ہے دوستو. اگر ہم پر یہ سیاہ بادل منڈلا رہے ہیں, یہ کالے بادل آج ہم پر منڈلا رہے ہیں, جہاں ہم دوش دیتے ہیں سوشل میڈیا کو, جہاں ہم دوش دیتے ہیں یہودی طاقتوں کو, جہاں ہم دوش دیتے ہیں موجودہ حکومت کی مکاریوں کو, وہ سب ایک طرف رکھیے آپ, سب سے بڑھ کر اس کا جو ہے سب سے بڑھ کر ہر مسلمان اپنے آپ کو دوش دینا چاہیے, اپنے آپ کو اس کا سبب ماننا چاہیے. یہ میری بدعمالیوں کا نتیجہ ہے آج ہم پر یہ کالے بادل منڈلا رہے ہیں. یہ اللہ سے میری دوری کا نتیجہ ہے کہ آج اللہ تعالی ہمیں آزمائشوں سے گزار رہے ہیں. آزمائشوں میں اگر ہم کامیاب ہونا چاہتے ہیں, دوبارہ لوٹانا ہوگا ایمان کی طرف, لوٹانا ہوگا عمل صالح کی طرف, اور اپنی پہچان اور اپنا اثر جو ہے لوگوں کے سامنے بٹھانا ہوگا دوستو, تبھی چل کر ہم اس جو ہے ہندوستان میں کچھ جو ہے آگے بڑھ سکتے ہیں اور دعوتی میدان میں بھی اللہ تعالی ہمیں خاطر خواہ کامیابی عطا فرمائیں گے. تو باعمل مسلمان کی آج بہت سخت ضرورت ہے دوستو. یہی باعمل مسلمان بنانے کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے رمضان کا سنہرا موقع ہم سب کو عطا کیا. اسے میں نے کہا نا, حفاظت یہ وقت کا بہت بڑا تقاضا ہے دوستو. اس ہدایت کی حفاظت کر لیجئے جو بندگی کی ہمیں توفیق ملی تھی نا رمضان میں, اس بندگی کی قدر کیجئے اور اس بندگی کی حفاظت کیجئے. ہر مسلمان کو اپنے طور پر حفاظت کرنی چاہیے, تبھی چل کر ہم آگے کچھ کر سکتے ہیں دوستو. ورنہ اس دھر میں, اس جو ہے زمانے میں ہمارا کوئی وجود نہیں ہوگا, ہماری کوئی جو ہے نشان باقی نہیں رہے گی دوستو. ہم دیکھتے ہیں مسلمانوں کو بہت سارے فیلڈ میں مسلمان ہونے کا جو اثر ہے اس کو کھو کر زندگی بسر کر رہے ہیں دوستو. اگر ایسی حالت ہو تو پھر بتائیے کہ ہر طرف سے جو ہے مسلمانوں پر یلغار اور مسلمانوں پر حملہ ہی حملہ ہوگا. اب ہمیں بیدار ہونے کی ضرورت ہے دوستو. اللہ تبارک و تعالیٰ سے توفیق کا مطالبہ کرنا چاہیے, اور اللہ کے نبی نے صاف الفاظ میں فرما دیا, اللہ تبارک و تعالیٰ کو وہ عمل پسند نہیں جو صرف موسم میں انسان جو ہے کرتا ہے, بلکہ انسان جو لگاتار ہمیشہ پابندی کے ساتھ جو عمل کرتا ہے وہی عمل اللہ تعالیٰ کو بہت پسندیدہ ہے. احب الاعمال الی اللہ ادومھا وان قل, فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم نے, عمل گرچہ بظاہر اس کی کوانٹیٹی کم ہو لیکن اگر آپ مسلسل کرتے ہیں یہی عمل اللہ تعالیٰ کو بہت پسندیدہ ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سبحان اللہ ایک مومن کی مثال کس سے دی؟ ایک مومن کی مثال کھجور کے درخت سے دی. صلی اللہ علیہ وسلم نے مومن کی مثال کھجور کے درخت سے دی, اور کھجور کے درخت کے بارے میں ہم جانتے ہیں کہ کھجور کا درخت بے موسم کے بھی وہ پھل دیتا ہے, وہ موسم کا انتظار نہیں کرتا. کھجور کا درخت ہر موسم میں وہ پھل دیتا ہے. یہی حال مومن کا ہونا چاہیے دوستو. وہ صرف موسم میں اللہ کی عبادت نہیں کرتا, بے موسم میں بھی وہ اللہ کی بندگی کو بجا لاتا ہے, بے موسم میں بھی وہ نمازوں کی پابندی کرتا ہے, بے موسم میں بھی وہ اسلام کی تعلیمات کو اپناتا ہے. یہی ایک مومن کا حال ہونا چاہیے دوستو. اسی لیے صلی اللہ علیہ وسلم نے مومن کی مثال دیتے ہوئے کہا کہ اس کی مثال کھجور کے درخت کی سی ہے, اور محدثین نے کہا کہ کھجور کے درخت سے اس لیے اس کی مثال دی گئی کیونکہ کھجور کا درخت جیسے بے موسم کے پھل دیتا ہے, اسی طرح سے مومن بے موسم کے بھی اللہ تعالیٰ کی بندگی کو بجا لاتا ہے. آسان ہے دوستو, مسئلہ بہت آسان ہے. یہ کہہ کر انشاءاللہ میں اپنی بات ختم کر دوں گا. وہ یہ ہے کہ دنیاوی اعتبار سے کوئی بھی پرابلم آئے تو ہم کیا کرتے ہیں؟ اللہ سے مانگتے ہیں, ہے کہ نہیں؟ کوئی بھی پریشانی آتی ہے,
مثلاً اگر کوئی بندہ بزنس کرتا ہے، کاروبار شروع کیا، کوئی بھی پریشانی آئی اللہ سے مانگتا ہے، اے اللہ فلاں پریشانی اس پریشانی کو دور کر دے۔ بندے نے اللہ سے مانگا، اللہ تعالیٰ نے اس کی پریشانی کو دور کر دیا، آگے بڑھتا ہے تجارت کے میدان میں، ابتدا میں جو پریشانی ہوئی آگے بڑھ کر ایک کامیاب تاجر بن جاتا ہے وہ، کیونکہ اللہ تعالیٰ سے اس نے التجا کی اور اس نے سمجھا کہ یہ میرا پرابلم ہے، میرا مسئلہ ہے اور اللہ سے ذکر کرنا چاہیے۔ مجھے اور آپ کو اپنا جائزہ لینا چاہیے دوستو، اخروی ناحیے سے کتنے مسائل ہماری زندگی میں ہیں بتائیے آپ، کتنے مسائل اخروی ناحیے سے ہماری زندگی میں ہیں، کیا کبھی ہم نے ان مسائل کا حل اللہ سے مانگا؟ میں ایک مثال آپ کو دیتا ہوں، نماز فجر کی پابندی بہت سارے مسلمانوں سے ہو نہیں پاتی، کیا کبھی ہم نے سچے دل سے اللہ سے مانگا اور اس مسئلے کو ذکر کیا، اے اللہ نماز فجر کی پابندی مجھ سے ہو نہیں پا رہی ہے، اے اللہ نماز فجر کو میرے حق میں آسان فرما دے؟ نہیں دوستو، دنیاوی زندگی کے اعتبار سے ہر مسئلے کا حل ہم اللہ سے معلوم کرتے ہیں اور تلاش کرتے ہیں اور اس سے مانگتے ہیں، لیکن جب اخروی زندگی کا مسئلہ آیا تو اخروی زندگی کے پرابلم کو پرابلم سمجھتے نہیں، مسئلے کو مسئلہ سمجھتے نہیں، اسی لیے مطمئن زندگی ہم بسر کرتے ہیں۔ اسی لیے کا تاجر تجارت میں گھاٹا ہوا، اللہ سے مانگا، کامیاب تاجر ہو گیا۔ ایک مسلمان جس کی زندگی میں بے نمازی ہے، بے نمازی مسلمان ہے، کبھی اللہ سے نہیں مانگا، اس لیے نمازی مسلمان اللہ کے دربار میں حاضر نہ ہو سکا۔ یہی مسئلہ ہے دوستو، بس مجھے اور آپ کو جو ہے جائزہ لینا چاہیے، میری زندگی میں کہاں کہاں پریشانی ہے، میں اپنی زبان کو روک نہیں پا رہا ہوں، ہمیشہ جھوٹ بولتا ہوں، اللہ سے مانگیے، اے اللہ میری زبان میں سچائی کو آسان فرما دے، جھوٹ کے سارے دروازے میری زبان پر بند فرما دے۔ اللہ اکبر، مانگیے دوستو، کیا پرابلم ہے آپ کا، کیا مسئلہ ہے آپ کا، ہر ایک کا الگ مسئلہ ہے، وہ اللہ تعالیٰ سے مانگے، اللہ ضرور حل فرمائیں گے دوستو، ورنہ زندگی کا یہ سفر جو ہے ایسے ہی آگے بڑھتا جائے گا، ایک دن یہ زندگی کی رمق ختم ہو جائے گی، اس کی رونق ختم ہو جائے گی اور اس کا یہ صورت ڈھل جائے گا، اس کے بعد اگر کچھ کرنا چاہے اللہ کی قسم اللہ تعالیٰ ہرگز موقع نہیں دیں گے۔ دوستو بندہ اس اخروی زندگی کے مسئلے کو کب سمجھتا ہے جانتے ہیں؟ جب اپنی آنکھوں کے سامنے موت کے فرشتے کو دیکھ لیتا ہے، اس دنیا کی بے ثباتی کا یقین اسے ہو جاتا ہے، تب چل کر کہتا ہے، اے کاش کہ دوبارہ مجھے موقع دیا جاتا تو کتنا بہتر ہوتا۔ اللہ اکبر، تو مسئلہ کو کب سمجھا بندہ نے، پرابلم کو کب سمجھا؟ موت کے فرشتے کو دیکھنے کے بعد۔ اس وقت اگر کوئی بندہ اپنے پرابلم کو سمجھے بھی، اس کا سمجھنا جو ہے کوئی فائدہ نہیں پہنچائے گا۔ اس لیے ابھی جو ہے پہچانے دوستو، ابھی ہر ایک اپنا جائزہ لیں، کیا میری زندگی کا مسئلہ ہے، میری زندگی کا مسئلہ میں دنیاوی اعتبار سے کہنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، بھائی آپ معلوم کیجئے آپ کی زندگی کے کیا پرابلمس ہیں، آپ خود جانتے ہیں، آپ خود اللہ سے مانگ لیتے بھی الحمدللہ مسائل اللہ ختم کر دیتے ہیں، لیکن اخروی ناحیے سے آخرت کے اعتبار سے میرے اندر کیا کمزوری ہے، میرے اندر کیا جو ہے غفلت ہے، یہ ہمیں جائزہ لینا چاہیے اور اللہ سے مانگنا چاہیے۔ اس کے بعد دیکھیے دوستو، نمازوں کی پابندی آسان ہو جائے گی، تلاوت قرآن آسان ہو جائے گی، ذکر و اذکار آسان ہو جائیں گے، زبان پر سچائی آسان ہو جائے گی، کاروبار اور تجارت میں اخلاق کو اپنانا آسان ہو جائے گا، ہر خیر اور بھلائی کا راستہ ہمارے لیے آسان ہو جائے گا۔ دوستو بس دعا کیجئے اللہ تبارک و تعالیٰ سے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری وہ عبادتیں اور وہ بندگیاں جو ہم نے رمضان میں بجا لائیں، اے اللہ تو ان عبادتوں کو قبول فرما، ہمارے روزوں کو قبول فرما، ہمارے قیام اللیل کو اے اللہ تو قبول فرما، ہمارے صدقہ و خیرات کو اے اللہ تو قبول فرما، ہماری تلاوت کو اے اللہ تو قبول فرما۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم۔ اے اللہ رمضان کے بعد جو تو نے ہمیں زندگی عطا کی ہے، اس زندگی کو تیری بندگی میں گزارنے کی اللہ تو ہم میں سے ہر ایک کو توفیق عطا فرما۔ جو تو نے ہمیں ہدایت دی رمضان میں، اس ہدایت پر جم کر باقی رہنے کی اے اللہ تو ہم سب کو توفیق عطا فرما۔ موجودہ حکومت کی جو کچھ جو ہے یعنی مکاریاں ہیں، ان تمام مکاریوں سے پوری امت مسلمہ کی، خصوصاً ہندوستانی مسلمانوں کی اے اللہ تو حفاظت فرما۔ جب تک تو اس دنیا میں ہمیں باقی رکھ، تیرے دین پر باقی رکھ۔ امن والی زندگی اے اللہ تو ہمیں نصیب فرما، سکون والی زندگی اے اللہ نصیب فرما، تقوی والی زندگی اے اللہ تو ہمیں نصیب فرما، اخلاق والی زندگی اے اللہ تو ہم سب کو نصیب فرما۔ آمین۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروا انه الغفور الرحیم۔
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم احفظ الإسلام والمسلمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم احفظ شعائر الدين اللهم احفظ شعائر الإسلام اللهم آتي نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وشفاء من كل داء وعملا متقبلا اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان يا رب العالمين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى عباد الله رحمني ورحمكم الله فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله العظيم يذكركم ولذكر الله تعالى أكبر والله يعلم ما تصنعون